मुस्तफ़ा करीम फरमाते हैं मेरा गुलाम अपने अब्बे को अपनी अम्मा की जियारत प्यार से एक मर्तबा कर ले, अल्लाह मकबूल हज उम्र का सवाब अता कर देता। तो मेरे पाक नबी के दीवानों, आज 5 लाख लगा के जाते हैं, 5 लाख जाके अरकाने हज पूरे करते हैं, वापस आते हैं, लोग हार डालते हैं, नाम के साथ अलहाज लिखा जाता है, मगर हाजी साहब को, पीर साहब को, आलम साहब को ये जुर्रत नहीं है कि कह दे मेरा हज कबूल है। समझ आ रही है कि नहीं? ये जुर्रत नहीं कि कहे मैं हज करके आया हूँ, मकबूल है, मगर कुर्बान जाऊं मदीने के ताजदार की जात पर। 14 सदियां पहले बता दिया, अपनी माँ को अपने बाप को एक नजर देख ले, तेरा हज भी कबूल है, तेरा उम्रा भी कबूल है। तो इसलिए खुदारा नफरत करने की बजाय अपने वालिदैन के साथ मोहब्बत किया करो। एक दोस्त से मैंने पूछा, खुदा के बंदे सुनाओ अब्बू का क्या हाल है? कहते वो बड़े भाई के खाते में गए। क्या कहता है? वो बड़े भाई के खाते में गए। मैंने कहा अगर वो तेरे अब्बू बड़े भाई के खाते में गए हैं तो तेरे खाते में मुकाला आया है, मुकाला। खुदा का बंदा, तूने जन्नत तो दूसरों को दे दी, दौलत अपने पास रख ली, जन्नत दे दी, दौलत रख ली। याद, एक वाकया मुझे याद आ रहा है। 5 भाई थे, ये चंद भाई थे। उनमें से एक भाई कहता है अब मैं आप लोगों के पास 2 ऑप्शन देता हूँ, चाहो तो अब्बे को रख लो, चाहो तो अब्बे का माल दौलत रख लो। अब्बा मुझे दे दो, मालो दौलत तुम ले जाओ, तुम चाहो तो मालो दौलत मुझे दे दो, और अब्बा तुसी ले जाओ, सुभान अल्लाह, तुसी ले जाओ। तो जनाब वो सारे इकट्ठे मिल गए। उन्होंने कहा यार ये तो पागल है, अब्बे को रखेगा, दवाई के पैसे भी देने पड़ेंगे, अब्बे की खिदमत भी करनी पड़ेगी, अब्बू को कपड़े भी लेके देने पड़ेंगे, और इसी तरह जनाब अब्बू को खाना भी देना पड़ेगा। जाओ अब्बा इसी के खाते में डालते हैं और माल दौलत अपने खाते में। कितना पकीज़ा दिल वो बंदा था। उसने कहा कोई बात नहीं है, यही तो मैं चाहता था कि अब्बा मेरे खाते में आए, अब्बा मेरे खाते में आ जाए। खुदा के बंदे, उस बंदे ने सारा माल दौलत अपने भाइयों के नाम कर दिया, मगर अपने वालिद मोहतरम को अपने पास रख लिया। जब वो बाप बुलाता था तो बेटा दौड़ के आता था, जब बाप बुलाता था चूंकि बेटा दौड़ के आता था, इसीलिए बाप की जो बहू थी वो बेटे से पहले दौड़ के आई। ये मैंने जुमला जो कहा इसके अंदर सबक है। अगर तू बाप के एक हुक्म पर दौड़ के आएगा तो याद रखना तेरी बीवी तेरे बाप के हुक्म पर तुझसे पहले दौड़ के आएगी। हम अपने अब्बू की कदर करते नहीं है, जब हम नहीं करेंगे तो घर वालियां खाक करेंगी। सबसे पहला हक ये है कि अगर अपने वालिदैन को इज्जत देना चाहते हो तो खुद इज्जत करो, पूरा घराना तुम्हारे वालिद की इज्जत करेगा। जब उसके खाते में अब्बा आया ना, तो एक दिन अब्बा बैठा था, उसने सवाल कर दिया, बेटा सारा कुछ भाइयों को दे दिया, कुछ रख लेता यार, कुछ तो रख लेता, आखिर जिंदगी है, जरूरत बढ़ जाती है, कुछ रख लेता। उसने कहा अब्बू जी मुझे माल नहीं चाहिए, दौलत नहीं चाहिए, मुझे जमीनें नहीं चाहिए, बंगले नहीं चाहिए, कागज के टुकड़े नहीं चाहिए। अब्बू अपनी जुबान से एक मर्तबा दुआ कर देना मेरे लिए काफी है, मेरी आखिरत समझ जाएगी। यार क्या कलेजा रखता है। याद रख ले, हम बड़े पढ़े लिखे लोग जब थोड़ा सा पढ़ जाएं, 10 क्लास से पढ़ते हैं, हमारे अंदर तकब्बुर भर जाता है, हम बड़े पढ़े लिखे हैं। याद रख लें, इल्म वो मकाम नहीं देता कभी कभी, तरबियत वो मकाम नहीं देती कभी कभी, डिग्रियां वो मकाम नहीं देती कभी कभी। बड़ी बात करने लगा हो, इबादत और रियासत वो मकाम नहीं देती कभी कभी, मगर वो मकाम जो इबादत नहीं देती, रियासत नहीं देती, माँ की मुंह से निकलने वाले तो जुमले दे के अब्बे के मुंह से निकलने वाले तो जुमले दे के चले जाते हैं। आपके सामने सबूत एविडेंस पेश करता हूँ, तवज्जो कीजिए, हजरत वैसे करनी। अब माँ की खिदमत करते थे, माँ ने कहा बेटा पानी लाओ, घर में गए देखा पानी नहीं था, मशकीज़ा खाली है, घड़ा खाली है, बर्तन रख दिया, मशकीज़ा लेके चल पड़े, जहाँ से पानी भरते थे, चाहे कुएं से भरते थे या दरिया से भरते थे, लेने गए। जब वापस आए तो माँ महबेखाब हो चुकी थी, माँ सो चुकी थी। तो फिर आते हैं, जब आके देखते हैं अम्मा सो गई है, बर्तन के अंदर पानी लेते हैं, पानी लेने के बाद माँ के सिरहाने पर खड़े रहते हैं, हत्ता के सुबह का वक्त होता है, सुबह सादिक का वक्त, मौलवी अल्लाहु अकबर की सदा बुलंद कर देते हैं। माँ के कान में
خدا کے نام کی صدا گونجتی ہے، اماں بیدار ہوتی ہے، پھر دیکھتی ہے تو اویس سرہانے کے اوپر کھڑا ہوا ہے۔ بیٹا پانی لے کے کھڑے ہو؟ جی اماں پانی۔ بیٹا جگا دیتا یا رکھ دیتا؟ ماں تیری تربیت نے گوارا نہیں کیا، تیری تربیت نے، میرے ادب نے یہ گوارا نہیں کیا کہ میں پانی رکھ کے چلا جاؤں۔ ماں بیدار ہو، پانی مانگے، حکم کے اندر تاخیر ہو جائے، میرا دل گوارا نہیں کرتا۔ رب کعبہ کی قسم، یہ دو جملے تھے ویسے کرنے کے، ماں کے دل کو ایسے ٹھنڈک پہنچائی۔ ماں نے اپنے ہاتھوں کو بلند کیا، رب قدرت کی بارگاہ میں عرض کرتی ہے، مولا اویس کب سے تیری عبادت کر رہا ہے، جو مانگتا ہے عطا کر دے، جو مانگتا ہے عطا کر دینا۔ اب سنیے گا، حضرت اویس کہتے ہیں، فرماتے ہیں رب کعبہ کی قسم، جو مقام عبادت نے نہ دیا، جو مقام نمازوں نے نہ دیا، جو مقام سجدے نے نہ دیا، ماں کے دو نکلے ہوئے جملوں نے عطا کر دیا۔ سبحان اللہ۔ علامہ فیض احمد اویسی محدث باولپوری لکھتے ہیں، فرماتے ہیں اویس کرنی کا ماں کی خدمت اور دعا کے بعد مقام یہ ہے کہ اویس کرنی اگر رب کی بارگاہ میں کسی بات پر ضد کر جائے، اڑ جائے، منوانا چاہے، خدا کائنات کا نظام تو تبدیل کر سکتا ہے، اویس کی دعا کو تبدیل نہیں کر سکتا، سبحان اللہ۔ اویس کی دعا کو رد نہیں کر سکتا۔ سبحان خدا اللہ۔ کے بندو، اپنے والدین کی آج وقت ہے، قدر کر لو، پھر یہ وقت چلا جائے گا۔ آخری بات آپ کے سامنے پیش کر کے جاتا ہوں، شاید کہ کسی بندے کا دل سنور جائے، زندگی و آخرت سنور جائے، میرے لیے یہی کافی ہے۔ بڑی بات کرنے لگا ہوں، علماء نے اس بات کو لکھا، فرماتے ہیں اللہ بڑا غیور ہے، اللہ بڑا غیرت مند ہے، اللہ ہر گناہ معاف کر دیتا ہے، والدین کی نافرمانی معاف نہیں کرتا۔ جس طرح کرو گے ویسا بھرو گے۔ مولانا روم رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے انہوں نے لکھا، فرماتے ہیں ایک نوجوان تھا، وہ نوجوان کی بلا اپنے والد کو، بوڑھا تھا چونکہ بیمار تھا، اپنے والد کو کہتا ہے میرے گھر کا نظام تیری وجہ سے درم برم ہوتا ہے، خراب ہوتا ہے، ابو جی تم کہیں اور ڈیرا لگا لو۔ یہ مولانا روم نے لکھا اس بات کو۔ تو اس والد محترم نے کہا، فرمایا کہ بیٹا میں تو بوڑھا ہوں، چل بھی بڑا مشکل سے سکتا ہوں، ایسا کرو میں کہاں جاؤں، تم خود ہی مجھے جہاں دل کرتا ہے چھوڑ کے آ جاؤ۔ اب یہ اپنے باپ کو ساتھ لے کے چل پڑا، چلنے لگا تو اس کا چھوٹا بچہ تھا، اس نے کہا ابو جی میں ساتھ جاؤں گا، میں آپ کے ساتھ جاؤں گا۔ ٹھیک ہے بھی چل بیٹا، ضد کرنے لگا تو اس کو ساتھ لے جانا پڑا۔ اب یہ چلتے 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 ایک جنگل میں پہنچے۔ اب اس بندے نے، سخت پتھر دل نے، اس بندے نے جناب اپنے والد کو جنگل کے اندر بٹھایا۔ بٹھانے کے بعد اس بندے نے اپنے باپ کو ایک کمبل دی، ٹکڑا دیا کمبل کا، دے کے واپس آنے لگا۔ جب 4 قدم، آپ توجہ کیجئے گا، 4 قدم آگے چلنے لگا تو اس کا ساتھ جانے والا چھوٹا بچہ کہتا ہے ابو جی 2 منٹ ٹھہریے نا، صرف 2 منٹ رک جائیے، میں ابھی آتا ہوں۔ اب چھوٹا بچہ یہاں سے جاتا ہے اپنے باپ کو کھڑا کر کے اپنے دادے کے پاس، جو اس کا ابو اپنے باپ کو وہ کمبل دے کے آ رہا تھا۔ بچے نے اس کمبل کو اٹھایا، اس کپڑے کو اٹھایا، اس کے 2 ٹکڑے کیے۔ خدا بڑا غیرت مند ہے، کسی کا ادھار نہیں رکھتا۔ خدا کے دین کی مدد کرو گے، رب کعبہ کی قسم خدا ادھر بھی عزت دے گا، ادھر بھی عزت دے گا۔ اگر خدا کی نافرمانی کرو گے، ادھر بھی ذلیل ہوتے رہو گے، ادھر بھی ذلیل۔ بڑا غیرت مند ہے۔ اب بیٹا وہاں اپنے دادے کے پاس جا کے اسی کمبل کو اٹھاتا ہے، پکڑتا ہے، پھاڑتا ہے، 2 ٹکڑے کرتا ہے۔ 2 ٹکڑے کر کے ایک ٹکڑا اپنے دادا کو دیتا ہے، دوسرا ٹکڑا آ کے اپنے باپ کے پاس لے کے آتا ہے۔ باپ نے پوچھا بیٹا خیر ہے، یہ کیوں لے کے آئی ہو؟ اب دل کی تختیوں پر لے کے جاؤ۔ نہیں رونا آتا ہمیں، کیوں نہیں رونا آتا؟ دل سخت ہو گئے ہیں، پتھر سے بھی سخت ہو گئے۔ بیٹا کیوں لے کے آئے ہو؟ بیٹا اپنی زبان حال سے کہتا ہے ابو جی جس طرح آپ نے دادا ابو کو جنگل میں چھوڑا ہے، جب آپ بوڑھے ہوں گے تو اور کپڑا نہ خریدنا پڑے، اسی ٹکڑے میں آپ کو بھی باہر چھوڑ کے۔ خدا بڑا غیرت مند ہے۔ آج وقت ہے اپنے والدین کی قدر کر لو۔ اور بھائیوں کے سلسلے میں ایک بات یاد رکھ لیں، یار دوست آ جائے تو 15,000 کا خرچہ ہو جائے تو ہم کر دیتے ہیں، 15,000 کا خرچہ ہو جائے کر دیتے ہیں، صرف دوست کو راضی کرنے کے لیے۔ ایک ہی خون کا بھائی، ایک ہی ماں کا جایا، جب 10 روپے حساب و کتاب میں اوپر نیچے ہو جاتے ہیں تو ہم بولنا چھوڑ دیں۔ یہ پوائنٹ دے کے جا رہا ہوں،
اپنی زندگی کو بدل لو، رب کعبہ کی قسم گھر خوشحال ہو جائیں گے۔ اور یہ میرا اپنا تجربہ ہے، میں اسی بات پر عمل کر رہا ہوں۔ میرا بڑا بھائی حافظ قرآن ہے، اس سے چھوٹا بھائی حافظ قرآن نہیں ہے، کبھی کبھی ہمارے ساتھ بحث کرنا شروع کر دیتا ہے۔ خدا کی قسم منبر رسول پر بیٹھا ہوں، جھوٹ نہیں بول رہا، اگر تھوڑا بہت مسئلہ آ بھی جائے تو میں چھوڑ دیتا ہوں، کہتا ہوں کوئی بات نہیں، بڑا بھائی ہے، پھر بھی اپنے کھا رہے ہیں، پھر بھائی اپنوں کے پاس جا۔ یہ نقطہ لکھ لو یار، اپنی خالہ کے پاس حصہ جا رہا ہے کوئی بات نہیں، اپنی بہن کے پاس جا رہا ہے، اپنے بھائی کے پاس جا رہا ہے، تیرے خاندان میں جا رہا ہے، باہر تو نہیں جا رہا، کوئی بات نہیں، معاف کر دیا کرو، رشتے تو بچ جائیں گے، محبتیں تو بچ جائیں گی۔ تو یہ جب رشتے بچاؤ گے، تم رشتے بچاؤ گے، اللہ تمہاری عزت ادھر بھی بچا لے گا، ادھر بھی بچا لے گا۔